بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گائز، ویلکم مائی یوٹیوب چینل. اللہ تعالیٰ کی رحمت کرم فضل و شکر کے ساتھ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع. جیسا کہ آپ نے پچھلے ولاگ میں دیکھا، بہت ہی حسین موسم تھا. اے سی میں نے بند کروا دیا تھا تو بارش سٹارٹ ہوگی، تو میں اور ایمان جو ہے نا ہم لوگ اپنے روم میں سوئے تھے. ابھی صبح اٹھے ہیں، ناشتہ وغیرہ کیا ہے، کچن وغیرہ جو ہے نا میں نے اپنا ایک دم سیٹ کیا ہے، ساری صفائیاں وغیرہ جو ہے نا میں نے کی ہیں سب ڈال کے. اپنے مٹھوں کو جو ہے نا میں نے کھانا شانا ڈالا ہے، ریبٹ کو کھانا ڈالا ہے. اس کے بعد ابھی جو ہے نا ہم لوگ ریڈی ہوئے ہیں، ایمرجنسی جانا پڑ گیا جی ہمیں پسرور. ہمارے جو پھپھا آئے تھے انہوں نے پسرور جانا ہے، تو ان کو چھوڑنے کے لیے جو ہے نا ہم لوگ پسرور جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ بھی ساتھ میں چلو، میں پرس میں رکھتی ہوں اپنے. تو ابھی جو ہے نا بس ہم لوگ ریڈی ہوئے ہیں جانے کے لیے، اور بس میں جو ہے نا ریڈی ہو گئی ہوں. اور میں نے جو ہے نا اپنا یہ بلو والا جو ہے ڈریس ہے میں نے وہ پہنا. ابھی میں نے دوپٹہ وغیرہ لینا ہے. طوطو وغیرہ کو کھانا شانا ڈال دیا، سب کچھ اوکے جو ہے نا میں نے کر دیا. اپنا چارجر پکڑ لیا، پرس میں ڈالتے ہیں اور چلتے ہیں جی نیچے، اور وہاں جا کے ساری سچویشن آپ کو دکھاتے ہیں. تو جی فائنلی ہم لوگ جو ہے نا گھر سے نکل آئے ہیں. راستے سے ہم نے مامو امجد کو لے لیا ہے، وہ تھے اپنی سسٹر کی طرف یعنی رکیا کے گھر تھے. اور ابھی جو ہے نا ہم لوگ نکل گئے ہیں. تو جی ابھی جی پتہ نہیں اچانک کہ کیا ہوا، ہماری گاڑی جو ہے نا کھڈے میں پھنس گئی تھی، اچانک پانی تھا نظر ہی نہیں آیا، تو ہمارا بمپر جو ہے نا وہ ٹوٹ گیا تھا. تو بھائی دیکھ کے آیا ابھی. تو جی ہم لوگ جو ہے نا پسرور پہنچ گئے ہیں، فرسٹ ٹور ہمارا پسرور کا. مامو امجد نے پسرور اترنا تھا، انہیں اتار دیا. تو جی پسرور سے جو ہے نا ہم لوگ نکل آئے ہیں جی مامو امجد کو چھوڑ کے. اب ڈائریکٹ ہم لوگ پسرور سے جا رہے ہیں جی سیالکوٹ. بابی کو راستے سے لینا ہے سیالکوٹ، جیسا کہ پتہ وہ گئی ہوئی تھی، تو ان کو پک کرنا ہے ہم نے سیالکوٹ ان کی خالہ کے گھر سے، یعنی وہ اپنے نان مائکے گئی ہیں، تو وہاں سے انہیں پک کرنا ہے. اور جی میں نے آپ کو لوگوں کو آج اپنی جولری دکھائی. میں نے ایک بہت ہی پیاری ساری جو واچ پہنی ہے، ساتھ میں نے اپنی فیوریٹ رنگ پہنی ہے مرر والی. تو جی خالہ کے گھر سے ہم لوگ جلدی نکل آئے تھے، ایک تھوڑی دیر ہی بیٹھے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے نا ہم لوگ وہ آئے ہیں جی بلبل کو لینے کے لیے، تو ہمارے بچے آئے ہوئے تھے لالو کا رہنے. تو ہم لوگ جو ہے نا، آپ مجھے کہاں لے کے جاؤ گے، مجھے پیرٹ دکھانے لگی ہے بلبل. نیچے کوئی اور فیملی رہتی، میں نے نہیں آنا. واو بلبل، یہ تو بہت پیاری ہے یار، مجھے تو پسند ہی آ گئی. تو جی ابھی تو جی ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، یہاں پر بیٹھے ہیں، اور انہوں نے بہت زیادہ جو ہے تکلف وغیرہ کر لیا تھا، اسٹارٹر پیڑ کپے وغیرہ آئے ہیں، کنٹرول نہیں ہو رہا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا کروں، نوز بند ہے، تیز کسی چیز کا آ نہیں رہا، کیسے کھاؤں. تو ماشاء اللہ جی بہت زیادہ کچھ جو ہے نا انہوں نے آگے رکھ لیا تھا. بس ابھی جو ہے نا کھانا ناشتہ کیا ہوا ہے ہم نے صبح کا، اور ابھی مغرب ہو گیا ہے، ابھی جو ہے نا بس کھاتے پیتے ہیں. تو جی فائنلی جی ہم لوگ جو ہے نا گھر پہنچ گئے ہیں، اور جوجو کو جو ہے نا ہم لوگ پانی میں اس طرح ڈال کے گئے تھے، اور اس کو جو ہے نا میں سوجی وغیرہ یہ دیکھیں ڈال گئی تھی، تاکہ یہ اچھے طریقے سے جو ہے نا کھانا شانا پیچھے ہمارے سے کھا لے. میں اپنی فشز کو جو ہے نا یہ والی فیڈ ڈالتی ہوں، تو میں نے کہا اپنے ٹرٹل کو جو ہے نا یہی والی جو ہے نا فیڈ ڈال دیں. جوجو کو میں اپنی یہی والی جو ہے نا فیڈ اپنی ڈالوں گی، اور اس نے جو ہے نا ہلکی پھلکی ساری یہ والی فیڈ لیا. ابھی نیا نیا آیا ہے نا، ایڈجسٹ ہونے میں اس کو ٹائم لگے گا، اور مجھے ڈر لگتا ہے اسے، بالکل کو نہیں لگتا. تو ہمارے بچے جو ہے نا ابھی ملے ہیں، ہمارے بچے جو ہے نا ابھی ملے ہیں جوجو سے، کیونکہ یہ لوگ اپنی نانوں کے گھر گئے ہوئے تھے. تو ابھی جو ہے نا ہم لوگ ان کا پراپر جو ہے نا ٹیسٹ لیں گے جوجو کے ساتھ اگلے کسی نیکسٹ بلاگ میں، کہ ان کا جوجو کو دیکھ کے کیا ریئیکشن نکلتا ہے. تو آج کا جو میرا بلاگ ہے وہ یہی ہے، امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے ہوگا. اس کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ لائک کریں، اور کرنا ہے تو بھی زیادہ کریں، اور یہ اچھا نا اسی لیے.
अब जैसा कि बुलबुल ने कहा, लाइक भी ज़्यादा करें और कमेंट भी आप लोगों ने ज़्यादा ज़्यादा करने हैं जोजो को लेके, और जोजो को माशाल्लाह भी लिखना है ना बुलबुल, और जोजो को प्यार भी करना। ओके, जोजो को आप लोगों ने प्यार भी करना है। तो अभी यही थी आज का मेरा वीडियो, बहुत थकावट हो गई है, सुबह के गाड़ी में बैठे हैं, तो बस आज का मेरा व्लॉग यही है। अपना ख्याल रखें और मेरे लिए भी दुआ करें कि मैं जल्दी से जल्दी जो है ना ठीक हो जाऊं, फ्लू की वजह से ना मेरी आवाज़ भी सही। बुल बड्डी को क्या हुआ है? जा अभी जी मैं आते हुए डॉक्टर के पास से भी होके आई हूँ। इसने इंजेक्शन लगते हुए देखा मुझे, कहाँ इंजेक्शन लगा मुझे, मुझे यहाँ पे इंजेक्शन लगा। और मैं ऐसे ना फर्स्ट टाइम मैं डॉक्टर के पास है मीना के साथ गई, तो वो देख के मुझे कह रही थी, तो मैं मुझे देखा हाई हुआ ना, मुझे ख्याल रखना अब मेरा, कहती है ये पुप्पो अब आपने काम नहीं करने, मेरी मम्मा काम करेंगी, है ना ना, काम तो नहीं कराओगी मेरे से, कहती है मैं लेटी रहूँ। ओके, कंबल कंबल, बुखार हो रहा है, बुखार भी हो रहा है ना, इसलिए आपको टीका लग गया। ओके, तो आप सबको बाय बाय कर दो, बोलो अपना ख्याल रखना, अल्लाह हाफिज। मेरा जान है, तू मेरा पटोका है, पटोका मैं खा ही जाना तुम्हें, बाय बाय करो, आपका ब्लॉग भी खा जाना।